تعالى في كتابه الكريم وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. Let me begin by extending tabrikat and best wishes to all of you on this very auspicious occasion of the Wiladat of our ninth Imam, Imam Muhammad Taqi al-Jawab, Jawad alayhi salatu wa salam. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you for showing your devotion to the Ahlul Bayt by joining in the celebrations of the Ahlul Bayt during this month of Rajab. We know it is a month which is very much filled with the occasions related to the Imam, and it's not easy for everyone to show up in all the programs. But those who try their best, the ajr and sawab and reward is with Allah subhanahu wa ta'ala. I'm here just to spend a few minutes with you to speak in English. The major part of the program, inshallah, would be in Urdu. I know, you know, the audience mostly prefers more English, less Urdu, but you know, the world doesn't always work the way we want. Things change. Inshallah, on Sunday, you will have the majlis of the wafat of Sayyida Zainab, where beginning to the end, everything will be in English. So you have, you know, give and take in different ways. We have a special guest with us these days in Toronto, Hujjatul Islam wal-Muslimin, Al-Allama Sayyid Murtadha Kashmiri, who is the special representative of the Grand Ayatollah Sistani, based in London, representing him for the Western part of the world. And so we would like to, you know, hear from him, inshallah, and he will be talking in Urdu. What I would like to do very briefly is emphasize a point which I have talked about it before, that Imam Muhammad Taqi al-Jawad is the youngest of the Imams when it comes to the beginning of the Imamate. And I have used a slide in the past to show that most of the Imams, you know, if we can see this slide on the screen, most of our Imams before Imam Jawad, you know, their Imamate started in 30s. There are only two of them who in late teens and early 20s. Otherwise, almost all of them, their Imamate time started when they were 30 years plus. All of a sudden, you see the change. When you come to the ninth Imam, the beginning of Imamate is 8. And that actually created itself an issue, even among the Shi'as, who are not used to having an Imam who was so young. But I don't want to go into that discussion and the historical part of it and how the Shia delegation went for Hajj to meet him and ask him questions to satisfy themselves. But I would like to go to something else. All our Imams have been blessed by Allah subhanahu wa ta'ala with knowledge. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ عَيْمَّةً يَهَدُونَ بِأَمْرِنَا. Allah made them Imams so that they may guide the people according to His command. All the Imams are the same way. But then the important thing here is that when you look at the qualities of the Imam, all of them had the best of fada'il. But the way we name them, or the way they were known by the family, every Imam had a different title. Ali is known as Amir al-Mu'mineen. Hassan is known as Al-Mushtaba. Hussein is known as Al-Shaheed. Fourth Imam is Zain al-Abideen. Fifth Imam is Baqir Ulum al-Nabiyyin. Sixth Imam is Sadiq. And so all of them have different titles. Each titles can be changed and used for someone else. But just to show the variety in the fada'il of the Imams, we have these different names. But the point I would like to give, especially for the young people here, the youngest of the Imam who became, whose Imamate started when he was 8 years old, he is called at-Taqi. At-Taqi is from what? It is from Taqwa, righteousness, piety,
to be aware of Allah subhanahu wa ta'ala in our life all the time. And this is very unique, because we have to realize the Muslim psychology is, in our mind we think that taqwa is when you retire, when you become old, when you have nothing else to do. Even if you want, you don't have the opportunities to do what you want to do. That is the time we say, okay, now we become, you know, religious. We become parhezgar, as we call them. You know, we become muttaqi. Whereas when you look at this title, at-Taqi, for the youngest of the imam, it shows that taqwa is not for old age. It is for everyone. When a person reaches to the age of bulugh, the attempt to acquire taqwa, righteousness, should start from the very beginning. Salawat upon Akbar. Because taqwa is the sense of fearing the displeasure of Allah subhanahu wa ta'ala. Yes, some people fear the fire, but the main essence of taqwa is to fear displeasing Allah subhanahu wa ta'ala because of your relationship of love with Him. You don't want to do something which will displease Him. And this is where we learn, you know, how to talk to Allah subhanahu wa ta'ala, how to be aware of Allah subhanahu wa ta'ala through our imams. Let me just give you one example before I conclude. You know, the Shia madhab has a distinction that we have a very rich literature of du'as from our a'imma. Not only Sahif al-Sajjadiyya, you look at that, other than that also. You can have volumes and volumes of the books of du'as from the imams. Alhamdulillah, in the community, there are many people who know many, many du'as. But sometimes it is important to know this du'a came from which imam. There is a very famous du'a that, you know, on the Sunday morning programs, I see when we have the old and young together. Alhamdulillah, the participation is good of old age there on the Sunday morning fajr program. You know, we get about 80 people most of the time. And the du'a which is recited there, beginning with the words, أُفَوِّضُ عَمْرِ إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ, to the end of it. Most of the people I hear there, because it is recited as a group sometimes. But very few, I think, know where it has come from. Sometimes problems are in our books also. For example, Mafati of Sheikh Abbas Qummi has done a very good service for us. But in Mafati, he narrates this from Uddatul Da'i of an alim who lived in the 8th century, Ibn Fahd al-Hilli. And there he has said that this has come from Imam Rida alayhi salam. But if you go to other books before that, before Uddatul Da'i, if you look at Usul Kafi of Kulaini, who lived during the time of Ghaybat al-Sughra, as well as Man La Yahdhurhu al-Faqih of Sheikh Saduq, you will see both of them has actually narrated this dua of Fajr, not from the 8th Imam, but from Imam Abu Ja'far al-Jawad alayhi salat. And it's worth, and I would like you to, we can't go into details of it, but look at the wordings, combination of the ayat of Quran. You know, beginning with the concept of أُفَوِّضُ عَمْرِ إِلَى اللَّهِ تَفْوِيضُ الْعَمْرِ إِلَى اللَّهِ, leaving everything to Allah subhanahu wa ta'ala. Trust Him. Why? And also always remember, إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ, Allah sees, you know, the servants. If that awareness is there, that is the foundation of taqwa, to know that He is watching us. Watching over us and watching for us, both ways goes. And both are very important. And this is where we see that, you know, then Imam goes on to the ayat of Quran. Even this word, أُفَوِّضُ عَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ, this is actually quotation from Quran from Mu'min Ali Fir'aun. You know, in that surah,
where the Surah Mu'min also, it is, that's the name, where Allah subhanahu wa ta'ala quotes him, and these are the words from him. Then the next words, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimeen. This is from Prophet Yunus alayhi salam. That if you make a mistake, do not ever despair from the rahmat of Allah subhanahu wa ta'ala. Acknowledge it, confess it, ask for forgiveness, Allah will forgive you. Then he goes on and talks about this ayat, which is from the mu'mineen of Medina in one of the battles, Hasbunallah wa ni'mal wakeel. فَانْقَلَبُوا بِنِعْمَةٍ مِنَ اللَّهِ وَفَضْلٍ. And it goes on. And this is where we see that reliance on Allah subhanahu wa ta'ala is very important. The rest of the dua, where the issue is that, Wallah, you are sufficient for me. What you want happens, not what people like. And that is also a message for us. For us to please Allah subhanahu wa ta'ala is the basis of salvation, and not pleasing the people. And this is how we see that this concept of, you know, taqwa in the example of Imam Muhammad Taqi al-Jawad, whose imamate started when he was 8 years old and he died when he was 25. Not that long time. But he has left for us, you know, these powerful ways of communicating to Allah subhanahu wa ta'ala. And this is where we see that if we want to reach to Rasul, if we want to reach to Allah subhanahu wa ta'ala, for us, Habl Mateen and Al Urwatul Wusqa is none other than the Ahlul Bayt, alayhim salatu wa salam. I'll not take much more time, and inshallah, we'll invite our respected guest with three loud salawat, please. بسم الله الرحمن الرحيم وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خاتم الأنبياء والمرسلين وحبيب إله العالمين سيدنا وقائدنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الغر الهداة الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا بآل محمد. یہ شعر آپ لوگ شاید بھی حفظ کیا ہے. ایک دفعہ ہم دار السلام میں تھے, یہ چند بیت اس میں سے پڑھ دیا تو سب پڑھ رہے تھے ہمارے ساتھ. بآل محمد عرف الصواب وفي أبياتهم نزل كتاب وهم حجج الإله على البرايا
وهم حجج الإله على البغايا بهم وبجدهم لا يستغابوا صلوات ولا سيما ولا سيما أبو حسن ولا سيما أبو حسن علي له في الحرب مرتبة تهاب هو البكاء في المحراب ليلا هو الضحاك إذا اشتد الحراب هو النبأ العظيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم هو النبأ العظيم وفلك نوح وباب الله وانقطع الخطاب صلوات اللهم إني أسألك بالمولودين في رجب محمد بن علي وعلي بن محمد المنتجب أتقرب إليك بهما خير القرب بر محمد وآل محمد صلوات لو مناسبت جو اس دعا میں ان کے لیے اشارہ ہے ایک نوے امام کی ولادت اور ایک دسویں امام کی ولادت نوے امام کی خوشحالی دسویں امام کی خوشحالی اب ہم لوگ کے لیے سب سبق وسیلہ وابتغوا الیہ الوسیلہ اللہ تبارک و تعالی یعنی کوئی راستہ دیکھنا چاہیے ہم لوگ کو چونکہ ہم لوگ گناہ گار ہیں تو ہم لوگ کے لیے ایک وسیلہ ہونا چاہیے یعنی ایک راستہ ہونا چاہیے کہ ذرا خدا سے نزدیک ہو جائے صحیح ہے نماز بھی انسان کو خدا سے نزدیک کرتی ہے اعمال جو ماہ رجب میں ہے ماہ شعبان میں یہ بھی انسان کو نزدیک کرتی ہے اور باقی جو فرائض ہے نماز شب ہے مستحبات ہے یہ نوافل ہے سب انسان کے لیے ایک وسیلہ ہے جو خدا سے نزدیک ہو جاوے مگر پھر بھی اس کا علاوہ محمد و آل محمد کا مقام بہت بڑا ہے خدا کے پاس یعنی ہم لوگ جب توسل کرتے ہیں جب ان کو قرار وسیلہ رکھتے ہیں اس کا معنی ہم لوگ ان کی عبادت نہیں کرتے ہیں جیسے بعض جاہل جو کہتے ہیں یہ لوگ جاتے ہیں کربلا تک امام حسین کے ذریعہ کے پاس امیر المؤمنین کے ذریعہ کے پاس یا مثلا مدینہ میں یا دوسرے جگہوں میں امام رضا یہ لوگ عبادت کرتے ہیں قبور کی عبادت فنا بخدا ہم لوگ عبادت قبور کی عبادت قبر کی عبادت نہیں کرتے ہیں مگر ہم لوگ کا اعتقاد یہ ہے کہ یہ امام جیسے حیات میں منت دیتا ہے ممات کے بعد بھی
unke guzarne ke baad bhi wahi maqam hai ahyaun inda rabbihim yurzaqoon. Walidhalika aap jab khare hote imam sayyid shuhada ke qabr ke samne kya kehte ashhadu annaka tasma'ul kalam, aap mere kalam ko sunte hain. وَتَرُدُّ الْجَوَابِ, یہ سب اماموں کے پیغمبر سے پکر لیجئے گیارویں امام تک, اشہدو انکے تسمع الکلام وَتَرُدُّ الْجَوَابِ, مگر جواب جو ہے امام کا ہم لوگ کے ذہن تک یا ہم لوگ کے حیثیت تک نہیں پہنچتا ہے, مگر امام جب کہتے آپ السلام علیکہ, جب ہم اعتقاد کرتے یہ امام زندہ ہے, احیاء عند ربهم يرزقون, اس کا معنی ہے امام زندہ ہے. فجب زندہ ہے, جب ہم سلام کر رہے امام پر, السلام علیکہ یبن رسول اللہ, السلام علیکہ یبن امیر المومنین, وہ امام میرے سلام کو سنتا ہے, ان کا جواب دیتا ہے. یہ ایک مطلب ہے. دوسرا مطلب, ہم گناہگار ہیں اور یہ خدا سے نزدیک ہے. کیوں کہتے ہیں معصوم؟ معصوم ائمہ اطہار 14 معصوم, 14 معصوم کوئی وقت بھی گناہ کی سوچ بھی نہ گناہ, یعنی سوچ کی گناہ, یعنی انسان سوچے گا کل جائے گا فلان جگہ حرام, یہ سوچ معصوم کے ذہن پر بھی نہیں آتا ہے, گناہ کی سوچ بھی نہیں آتا ہے. فلذا اس دو مقصد سے, اس دو مسئلے سے ہم لوگ توجہ کرتے ہیں امام کے لیے اور دعا کرتے ہیں, اور ہم لوگ کا اعتقاد ہے کہ دعا وہاں مستجاب ہے, بعض شرائط ہے دعا کی, اگر وہ شرائط متوفر ہوئے گی, وہ شرائط جب متوفر ہوئے گی وہ دعا مستجاب ہے. یعنی بعض کہتے ہیں کہ ہمارا دعا, ہم دعا کرتے ہیں خدا یہ کرے وہ کرے میرے لیے یا مسائل. اولاً انسان کے جب دعا کرنا چاہتے کچھ شرائط ہے, اگر وہ شرائط پوری نہیں ہوئے گی تو دعا مستجاب نہیں ہوئے گا, اور بعض وقت نہیں دعا مستجاب ہوئے گا مگر خدا مصلحت جانتے ہیں کہ یہ ابھی اس کا موقع اجابت نہیں ہے. ولذلك آپ دعا الافتتاح میں کیا پڑھتے ہیں, وَلَعَلَّ الَّذِي أَبْطَأَ عَنِّي, ہاں یعنی شاید جو خدا کے طرف سے میرے کام کے لیے جواب نہیں آیا, خدا چونکہ خود ہی مصلحت جانتا ہے. وَلَعَلَّ الَّذِي أَبْطَأَ عَنِّي هُوَ خَيْرٌ لِي, کیوں؟ لِعِلْمِكَ بِعَاقِبَةِ الْأُمُورِ, چونکہ خدا کو معلوم ہے اگر ہم میرے پاس بہت دولت ہو گئی, پیسہ ہوا, تو یہ پیسے کو حرام کے راستے میں مثلا استعمال کریں گے, اگر مثلا کوئی مقام سرکاری ہوا ظلم کریں گے دوسروں کے لیے, تو خدا تبارک و تعالی جو مصلحت ہے انسان کے لیے, جیسے آپ ایک مثال ہم دیتے ہیں, جیسے آپ دیکھتے ہیں بچہ چاہتا ہے, بہت خواہشات ہیں ان کے لیے, یہ چاہتا ہے وہ چاہتا ہے, مگر آپ نہیں اس کے خواہشات کو پوری کرتے ہیں, نہ آپ ان کے ساتھ آپ کی کوئی دشمنی ہے یا نہیں چاہتے, مگر جب خواہشات ان کی نہیں پوری کرتے ہیں چونکہ ان کا مصلحت میں نہیں ہے, ہاں ان کا فائدے میں نہیں ہے, مگر وہ ان کی جہل سے نہ سمجھ سے وہ سمجھتا ہے نہیں ہم جو چاہتے ہم کو ملے, مگر اللہ تبارک و تعالی کو معلوم ہے کہ یہ کام جو ہم تقاضا کر رہے میرے مصلحت میں نہیں ہے, تو اللہ تبارک و تعالی اس کام کو یا تعجیل کرے گا یا قبول نہیں کرے گا, دوسرا کام اس کا بدلہ ہمارے بنائے گا, یا یہ دعا کو دنیا میں ان کا مصلحت نہیں ہے کہ ان کا قبولیت ہو جاوے تو آخرت کے لیے رہے گا. وَلَعَلَّ الَّذِي أَبْطَى عَنِّي هُوَ خَيْرٌ لِي لِعِلْمِكَ بِعَاقِبَةِ الْأُمُورِ, قرآن بھی یہی کہتا ہے, وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا, شاید تم لوگ کوئی چیز کو پسند کرتے ہیں چاہتے ہیں, وَهُوَ شَغْلٌ لَكُمْ, تم لوگ اے چیز خواہشات کرتے ہیں اور آپ کا دل میں ہے یہ ہو جاوے مگر یہ آپ کا مصلحت آپ کے لئے شر ہے, یہ
وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌ لَكُمْ وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. شاید آپ یہ چیز کو نہیں چاہتے ہیں مگر وہ جو نہیں چاہتے ہیں کیا ہے؟ آپ کا مصلحت کے لیے. وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُ. اللہ تبارک و تعالی جانتے ہیں, جانتا ہے, چاہتا ہے آپ کے لیے مصلحت مگر ہم لوگ نہیں جانتے. بر محمد و آل محمد صلوات. اب دوسرا مطلب, جیسے مولانا رضوی حفظہ اللہ بتلایا کہ وجعلناہم ائمۃ یہدون بامرنا, یعنی امام کی کیا واجبات ہے؟ واجبات ہے بس نماز پڑھ لے, یا بس روزہ رکھے, یا بس قضاء حوائج مسلمانوں کا کرے؟ نہیں, امام کی واجب سب سبق واجب ہے ہدایت ہے. وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا, یعنی ہدایت, تربیت, تزکیت, وہی جو پیغمبر کے لیے جو اللہ تبارک و تعالی فرماتا هُوَ الَّذِي بَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمْ. ان لوگ کا صحیح, یہ پیغمبروں کے 124,000 پیغمبر خدا تبارک و تعالی بھیجا اس بشریت کے لیے, اس دنیا کے لیے, نہ اپنے لیے, یعنی انبیاء اپنے لیے نہیں تھے, بلکہ انبیاء تربیت کے لیے, تہذیب کے لیے, ہم لوگ کے دل کو صاف کرے اسنام کی عبادت سے, ذات کی عبادت سے, خود نفسی کی عبادت سے. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياتي. اول پڑھے گا, قرآن پڑھے گا, خدا کی آیات پڑھے. ويزكيهم, یہ جو دل میں بت پرستی تھی, اور ہم لوگ کے دل میں بھی ایسے ہوتا ہے, ہم لوگ کے دل میں بت پرستی ہے, دنیا کا لالچ, دنیا کی محبت, بس ہم چاہتے ہیں میرے پاس دولت ہو جاوے, مگر دولت جب ہو گئی اس کا بعد کیا ہے وہ نہیں سوچتے ہیں. اگر دولت انسان جب تقاضا کرے گا خدا سے کہ ہم کو دولت دے دو, ہم کو اولاد دے دو, ہم کو مقام دے دو, ہم کو ایسے دے دو, ایسے دے دو, اس کا ہر نعمت کے لیے ایک شکر ہے, شکر کرنا کہ جب آپ کے پاس دولت ہوئے گی یہ پیسہ جو آئے گا, آپ کے پاس مال آئے گا, آپ کے پاس کہاں خرچ کریں گے؟ تو خرچ کرنا چاہیے خدا کی طاعت میں. اگر خدا کی طاعت میں خرچ نہیں ہوا تو آپ کے لیے وبال ہوئے گا, آپ کے اوپر شر ہوئے گا. فلذا ائمہ اطہار کا ہدف یعنی غرض ہدایت ہے. وجعلناہم ائمہ یہدون بامرنا, یہ ایک مطلب ہے. اچھا لمبا ہے چونکہ نماز 8-20 منٹ پر ہے, مولانا نے بتلایا کہ 5 منٹ یا اس سے پہلے بھی ہم کو ختم کرنا چاہیے اپنے گفتگو. بر محمد و آل محمد صلوات. وہ میرا تقریر چالو رہے گا 1 گھنٹے 1.5 گھنٹے تک بھی. بر محمد و آل محمد صلوات. مولانا نے اشارہ کیا کہ امام محمد ابن علی التقی ان کے لیے امامت 8 سال میں پہنچ گئی, چونکہ ان کا والد گزر گئے اور ان کا عمر 8 برس ہے. ائمہ کا نام سب پیغمبر نے بتلایا ہے لقب کے ساتھ, ہر ایک کے ساتھ. ابھی یہاں اختلاف ہوا, دیکھیں یہاں ایک مسئلہ بہت زبردست خطرناک آ گیا تشیع کے اوپر امام کے زمانے میں. کیوں کہ کیسے ہوتا ہے امام 8 سال عمر, امام یعنی ایسے بہت بڑا مقام ہے ہم لوگ کے نظر سے کہ 8 برس ان کا عمر ہے وہ ابھی یہ امام ہو گیا ہے.
تو اختلاف ہوا شیعوں کے بین میں. اب ہر ایک کچھ کہتا تھا. فی حین قرآن میں نبی اللہ عیسیٰ وَآتَيْنَاهُ الْحُكْمَ صَبِيًّا قَالَ إِنِّي عَبْدُ اللَّهِ آتَانِيَ الْكِتَابِ وَجَعَلَنِي نَبِيًّا وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيَّا. عیسیٰ تین دن ان کا عمر تھا جھولے میں یہ جواب دیا. ایسی طرح بھی یحییٰ وَآتَيْنَاهُ الْحُكْمَ صَبِيًّا. ابھی ان کا عمر بہت اب یہ ذہن میں ان لوگ کا تھا نہیں تھا. سلیمان اس کا 10 سال عمر تھا جو پیغمبر تھا. وہ ہم ایک روایت دیکھا ساتویں امام کی ولادت جب ہوئی تو جھولے میں تھے تو آیا چھٹے امام کے پاس کوئی مومن. السلام علیکہ ابن رسول اللہ. امام نے کہا وعلیکہ السلام. یا ابا حاشم سلم علی امامک. یا ابا حاشم اپنے امام پر سلام کو. اب یہ کہتا ہے ہمارے دل میں کہا کہ یہ امام نے فرمایا سلام تو مستحب ہے مگر اس کا رد واجب ہے مگر ابھی امام فرمایا تو ہم جائیں گے سلام کریں گے. تو آگے جھولے کے اوپر کھڑے ہو گئے کہا السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ. امام جھولے سے جواب دیا فَأَجَابَنِي بِلِسَانٍ فَصِيحٍ وَعَرَبِيٍ مَلِيحٍ یعنی ایسے فصاحت سے خوش العبارت سے وَعَلَيْكَ السَّلَامِ يَا أَبَا هَاشِمِ وَرَحْمَتُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ. نہ بس جواب السلام بلکہ ان کا نام بھی کہا یا ابا حاشم. پھر امام جھولے سے کہا یا ابا حاشم غیر اسم ابنتک. کہتا میرے لئے ایک لڑکی آئی تھی چند دن پہلے ایک نام جو مناسب نہیں تھا جو مؤمن ہے وہ نام رکھے ان کے لئے. یا ابا حاشم غیر اسم ابنتک. اپنا لڑکی کا نام کو بدلو چونکہ یہ نام اللہ کو پسند نہیں ہے. غیر اسم ابنتک فإنه اسم لا يحبه الله. تو امام تین دن ابھی کتنے دن تھا بھی روایت نہیں ذکر کرتی ہے بہر کیف یعنی ہم لوگ کے نظر میں امام کے مقام آیا تین دن ہے یا 5 دن ہے یا 100 سال ہے یا 150 سال ہے جو امام ہے خدا کے طرف سے امامت ان کے لیے ہے. وبعدن یہ بھی آپ کے ذہن میں رہے بھی پھر واپس آئیں گے اس مسئلے کے بارے میں. ہمارے ائمہ کا جو کوئی استاد بھی نہیں ہے. امام شافعی ان کا استاد ہے. ابو حنیفہ مالک ان کا استاد ہے ابو حنیفہ. وہاکذا جو پورے علماء ہیں اہل تسنن کا ان لوگ کے لئے ہر ایک کے لئے کوئی استاد ہے. بس ہمارے ائمہ اطہار کے لئے کوئی استاد نہیں ہے. امیر المومنین کس سے لیا علم؟ رسول اللہ. رسول اللہ کس سے لیا؟ خدا سے لیا. امام حسن و حسین علم کس سے لیا؟ امیر المومنین و رسول اللہ سے. چاروے امام کس سے لیا؟ اپنے بابا سے امام حسین سے. پانچوہ امام. وہاں کبھی کسی کے پاس کوئی درس یا کوئی حدیث یا کوئی تفسیر یا کوئی روایت کسی سے نہیں لیا بلکہ جو روایات ہیں ہمارے ائمہ اطہار سے ہر ایک دوسرے سے لیتا. حدیثی چھٹے امام کہتا جو ہم بولتے ہیں امام فرماتا حدیثی حدیث و ابی. میرا حدیث جو ہم بولتے ہیں فلان و فلتان سے نہیں ہے. حدیثی حدیث و ابی ابو حریرہ کا یا جندب جنائی فلان یا فلان نہیں. حدیثی حدیث و ابی میرا حدیث باپ سے ہم نقل کیا ہے. وحدیث ابی حدیث جدی اس کا دادا سے نقل ہوا. وحدیث جدی الى رسول اللہ وحدیث رسول اللہ عن رب العز. دیکھئے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. تو ہم لوگ ایسے عقیدت کو پکرا ہے تشیع کی عقیدت
ऐसे कमजोर नहीं है मिट्टी के ऊपर बल्कि लोहे के ऊपर हम लोग की अल्हम्दुलिल्लाह अकीदा है जो मुत्तसिल है खुदा तक, जो अखबार अहादीस अइम्मे अथार से हम लोग को मिला है, जो मौथूक है मुतबर है वो पहुँचता है, यानी ये जो खुदा का हुक्म नाजिल है वही अइम्मे अथार बयान करते हैं। अभी इसका फ़र्क नहीं होता है, जब खुद ही इमाम अपने वालिद से ले लिया है, वालिद दादा से है रसूलुल्लाह रसूलुल्लाह, तो आया तीन दिन या चार दिन या एक हफ्ता या एक महीना या 10 साल या 20 साल उनका इल्म वही है। अब ये मसला बस यहाँ हमारा पूरा होएगा, ये मसला इख्तिलाफ़ हुआ अहल तशय्यु उस ज़माने में, उलमा भी है कैसे ये 8 साल इनका उम्र 9 बरस इमाम हो गया। अब बाज ने कहा बाबा तो 2 इमाम भी थे, इमाम हसन व हुसैन उन लोग का 6 बरस था, पैगंबर ने उन लोग की बयात को कबूल किया, जो उन लोग के पास जहन में मालूमात है हिफ्ज किया वो लोग बतलाया, फिर भी कनाअत हासिल नहीं हो गई, यानी भरोसा नहीं किया इसके बाद। तो एक उन लोगों में से कहा बाबा हम लोग क्या चाहते हैं इमाम से, इमाम से हम लोग चाहते हैं उनका इल्म, सब सबर इल्म वरा तकवा, चलो हम उनके साथ इंटरव्यू करेंगे पूछेंगे। तो इत्तेफाक हुआ उन लोग का कि जाएंगे मदीने शरीफा हज में, हज के बाद खलास करेंगे, क्योंकि हज के बाद मुस्तहब है इंसान भी जियारत करेगा पैगंबर की जियारत। तो ये सब आ गए मदीने तक, जमा हो गए इमाम रिजा के घर तक पहुंच गए। कहते हैं वहन वहन यानी अभी सूरज यानी तकरीबन जहर से पहले 2 साथ सब जमा हो गए, तकरीबन 80 के 85 आलिम कूफे से बसरे से सजिस्तान से खुरासान से पूरे जहाँ जो शिया जो बड़े बड़े लीडर आलिम आ गए, बकौल अफगानिया कलान जो कलान बड़े बड़े हैं वो सब उलमा आ गए। अब जब बैठ गए सब एक दूसरे को देखता है अभी किससे बोले क्या बोले, इमाम का चचा बेटा था तो वो लोग कहा ये इमाम हैं। कहा अच्छा अगर इमाम है ये हम उनसे एक सवाल पूछेंगे, सवाल पूछा उनसे उसका जवाब जवाब बराबर नहीं था। कहा नहीं, वो एक दूसरे को कहा नहीं ये जवाब बराबर नहीं है। तो कहता है एक 5 मिनट के बाद दरवाज़ा खुल गया, खुल गया वो एक नौकर है इमाम का अलमुवफ़क मुवफ़क अलखादिम उसका नाम है, खोला दरवाज़ा एक दफ़ा एक लड़का निकल गया उनका उम्र सुबाईयुन औ तुसाईयान या 7 बरस या 9 बरस। जब खुल गई दरवाज़ा उसका नूर उसके सामने आ गया, पूरे जगह को मुनव्वर किया बर मोहम्मद वाल मोहम्मद सलावत। रिवायत कहती है इमाम की हैबत, हाँ इमाम की हैबत उस मजलिस के ऊपर मुसैतर हुआ जो सबका बगैर नफस, ये 85 आलिम का बगैर नफस नहीं चलता था उस मजलिस में। तो फिर इमाम ने खुद ही पूछा क्या है मसाइल आप लोग का, तो हर एक एक अपना मसला बयान करता था, पूछता था इमाम से, इमाम वो उसका जवाब देता था, दूसरा का तीसरा का। कहते हैं वो मसाइल जो उस मजलिस से इमाम से पूछा 30,000 मसला थी, 30,000 मसला इमाम से उस मजलिस में हुई, मगर न सब 30,000, यानी हर मसले का तकरीबन 4 शाखा है 10 शाखा है 15 शाखा है। शियों अल्हम्दुलिल्लाह निकल गए मुतमईन कि अल्लाह तबारक व तआला इमामत का मकाम अपने जगह पर अल्हम्दुलिल्लाह है, कुछ इंशाअल्लाह शक को शुभत नहीं है। तो ये मसला बहुत ख़तरनाक मसला थी जो गुजर गई उन लोग के ऊपर, मगर खुदा तबारक व तआला अपने दीन को हमेशा महफूज रखता है। आया इमाम के वजूद में या नाइब इमाम के वजूद में,
آپ دیکھتے ہیں جیسے ہم آپ کو جمعہ کے دن بتلایا ایک خطرناک مسئلہ آیا تھا تشیع کے اوپر کربلا پر نجف تک نجف پر کاظمین پر بلکہ پورے شیعوں کے یعنی مسئلہ شیعہ عراق کا نہیں ہے کہیں گے ہم بیٹھے ہیں مثلا یہاں ٹورنٹو میں کنیڈا میں امن و امان ہے مگر آپ کے عقیدے میں اگر کچھ کمزوری ہو گئی آپ کا علماء کے اوپر کچھ گزر گیا بد گزر گئی آیا علماء نجف میں یا قم میں یا دوسرے جگہ میں ہم لوگ کے لیے کمزوری ہے ہم لوگ کے لیے کمزوری ہے تو جب وہاں پاور ہے تو ہم لوگ کے لیے بھی پاور ہے جب وہاں طاقت ہے ہم لوگ کے لیے بھی طاقت ہے جب ہمارے مراجع کا مقام محفوظ ہے ہم لوگ کا بھی مراجع ہم لوگ کا مقام بھی محفوظ ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس انسان کو جو بزرگ انسان ہے 80 برس کے قریب سوچتا ہے پورے دنیا کے لیے نہ بس عراق کے لیے یعنی الحمدللہ نہ بس عراق کے لیے ہم ایک میرا میٹنگ تھا وزیر داخلیہ المان کا جرمن کے پاس کچھ ہم لوگ کا سنتر وہاں بن رہے تو ان کے ساتھ میٹنگ تھا وہ کہا اگر 10 آدمی سیستانی کے جیسا دنیا میں ہیں دنیا خیر میں رہتی 10 آدمی وہ بھی ایک شاہد میرا ہے جو ڈاکٹر ہے یا محمد عامر 10 آدمی اگر آئے سیستانی کے جیسے تھے دنیا میں دنیا بخیر تھا جو آپ لوگ کا ابھی سرکار جو ہمسایہ کے ہم نام نہیں لانا چاہتے وہ کوئی ہم کو کہا بڑا آدمی گیا تھا عراق سے ان کے ساتھ میٹنگ کیا تھا کہا بابا ہم آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتے ہیں کیا سوال ہے کہا بس ہم دیکھنا چاہتے ہیں یہ سیستانی جو آپ کے پاس ہے آپ لوگ کے پاس عالم ہے یہ کتنے دن اس کا میٹنگ ہوتا ہے کس کے ساتھ مشورہ کرتا ہے کہا وہ ہمارے دل میں یہ آیا یہ ایسے انسان ہے جو بشر کے ساتھ اس کی مشورہ نہیں ہے بلکہ امام زمانے کے ساتھ ان کی مشورہ ہے وہ باہر پوچھا ہم کہا نہیں کوئی میٹنگ نہیں ہوتا ہے بعض وقت علماء کے ساتھ بھی میٹنگ ہوتی ہے کہا نہیں یہ جو اس کا رائے ہے جو نظر ہے کاش ہم وہاں بیٹھتے ان سے ذرا ہدایت لیتے ارشاد لیتے ہم کہا کوئی یہ مسائل ہم کو معلوم نہیں ہے مگر ہم کو معلوم ہے میٹنگ فلان و فلان کے ساتھ اس کا نہیں ہوتا ہے علماء کے ساتھ ہوتا ہے میٹنگ کہا پر پھر یہ نتیجہ میرا ہے میرا سلام ان کے لیے پہنچاؤ اور کہو ان کو جو خدا کی عبادت تم کرتے ہو ہم بھی کرتے ہیں جو آپ کا پیدا ہوا ہے کینیا میں اب سمجھ گئے وضاحت نہیں دینا ہم نام نہیں لانا چاہتے تو الحمدللہ ابھی ایسے مرجع ہے جو پورے سیاست دنیا کو ان کو اطلاع ہے معلوم ہے قیادت کرتا ہے دنیا کے لیے مذہب کو حفظ کیا ہے خدا ہمارے علماء کو مراجع کو حفظ کرے آپ لوگ کو مؤمنین کو بھی حفظ کرے بحق محمد و آل محمد و ہم شکر گزار ہے آقائے رضوی کا جو دعوت دیا اس خوشحالی میں آپ لوگ کے ساتھ آج شرکت کرے بر محمد و آل محمد صلوات ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی محمد